अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान बशनाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नज़र दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। अगर किसी तालिब इल्म में कोरोना की अलामत पाई जाती है तो उसको वापस घर भेज दिया जाएगा, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर। स्कूलों को दोबारा खोलने की तैयारियां शुद्धमत से जारी, तलबा भी स्कूल जाने के मुंतजिर, जिला कमिश्नर श्रीनगर का बयान। 5 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए पोलियो के कतरे पिलाए गए, डिविजनल कमिश्नर ने किया प्रोग्राम का इफ्तिताह। KTMF की साबिका बाड़ी तहलील, नए इंतखाबात मुनक्किद करने का पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान। तिजारती अंजुमन को एक छत तले लाने की कोशिश, मैशत की बहाली के लिए ताजरों को मुत्तहिद होना चाहिए, फारूक अहमद डार। अमेरिका ने रूसी बराह रास्त सरमायाकारी के फंड्स पर पाबंदी आयद कर दी, अमेरिकी सदर जो बाइडेन का ऐलान। रूसी बैंकों को स्विफ्ट से निकालने का ऐलान, यूरोपीय यूनियन और इत्तेहादियों का एक अहम फैसला। रूस पाबंदियों से होने वाले नुकसान को कम करने की सलाहियत रखता है, रूस के तर्जमान क्रेमलिन का दावा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन, वजीर खारजा सरगेई लावरोव को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया, यूरोपीय यूनियन का ऐलान। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक अहमद राथर ने कहा कि हुकूमत की जानिब से ऐलान शुदा तारीख पर स्कूल खोलने के हवाले से SOPs लागू करने के लिए तैयार हैं। डॉक्टर राथर ने कहा कि महकमे सेहत ने घर से स्कूल पहुंचने तक SOPs वज़ा किए हैं। उन्होंने कहा कि अगर किसी तालिब इल्म में इब्तिदाई अलामात पाई जाती हैं तो उस बच्चे को वापस घर भेज दिया जाएगा। तो हमने बड़ी लगातार मीटिंग्स करके उसके लिए SOPs भी फ्रेम करी है और वो SOPs को ध्यान में रख के उनके चलते ही स्कूल्स खुलेंगे। हालांकि घर से निकलते ही जो ही बसेस में या मेटाडोर्स में या कोई भी जो उनका ट्रांसपोर्ट है वहाँ भी SOPs मेंटेन करी जाएगी। और जो ही बच्चे आएंगे तो उनको पहले उनका जिसने वैक्सीन जोन में आता है, उस एज में आता है, उसकी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट देखा जाएगा और उसके बाद उनको थर्मल स्क्रीनिंग करी जाएगी। अगर कोई भी बच्चा लगा फेब्राइल है या सिम्टोमेटिक है, उसको घर वापस भेज दिया जाएगा। वहीं जिला कमिश्नर श्रीनगर एजाज असद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वादी कश्मीर में सरमाई तातीलात इख्ताम पजीर होने के साथ ही स्कूलों में सफाई सुथराई का काम शुद्धमत से जारी है, ताकि तलबा व तालिबात को दिक्कतों का सामना करने पर मजबूर न होना पड़े। 2 मार्च से वादी भर में हस्ब मामूल स्कूलों में दरसो तदरीस का अमल शुरू हो जाएगा। स्कूल्स के ओपनिंग के लिए ऑनरेबल LG साहब ने डायरेक्शंस दिए हैं। पूरी तैयारी की जा रही है स्कूल्स को खोलने के लिए, क्योंकि लगभग 2 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है कि क्लासरूम बंद हैं और ऐसे में स्कूल के लॉन्स और क्लासरूम्स की पूरा सैनिटेशन ऑडिट किया जा रहा है। उसके साथ साथ बच्चों को कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर कैसे फॉलो कराना है उसके बारे में ट्रेनिंग दी गई है। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर ने डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज मुश्ताक अहमद राथर के हमरा नवजायदा बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर JLNM अस्पताल रेनावारी श्रीनगर में 5 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए IPPI प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। इसी तरह वादी में जगह जगह पर इंतजामिया ने 5 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए मुख्तलिफ हेल्थ सेंटरों पर पोलियो के कतरे पिलाने का इंतजाम किया था, जिस दौरान हजारों बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए। आज के ड्राइव में तकरीबन 11 लाख के करीब बच्चों को वो डोजेस देने हैं। हमारा तकरीबन 22,000 के करीब जो है एम्प्लॉइज इसमें लगे हैं। 5,300 के करीब वैक्सीनेशन बूथ बनाए हैं। आज जो है बूथ पर वैक्सीनेशन होगा और जो बच्चे नहीं आ सकेंगे कल और परसों जो है डोर टू डोर जाकर के वहाँ घरों में वैक्सीनेशन दिया जाएगा। कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन ने साबिका बाड़ी को तहलील करके नए इंतखाबात मुनक्किद करने का ऐलान किया है। एक मकामी होटल में एक तकरीब के दौरान पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए KTMF के साबिक सदर यासीन खान ने तिजारत को कश्मीर में दोबारा बहाल करने और ताजरों के दरपेश मसाइल को हल करने के लिए ताजरों और उनकी अंजुमनों को मुत्तहिद होने की अपील की है। आज
آج کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچر فیڈریشن کو تحلیل کر کے اس کا الیکشن کمشنر مقرر کیا ہے اور یہ الیکشن کی کا ایک بگل آج سے بجا ہوا ہے اور اسی کے لیے جو آج یہاں پہ تقریب ہوئی تھی. اس تقریب کا مقصد اور مدعا صرف اور صرف الیکشن کروانا ہے کیونکہ یہ اوور ڈیو ہوا تھا. کافی ساری چیزیں اس میں آئی تھی, اس میں حالات بھی تھے, اس میں کرونا بھی بیچ میں آیا تھا, تقریباً 2 سال ہم نہیں کر پائے اور وہ بھی ایک وجہ تھی. تو آج الحمدللہ یہ ساری چیزیں کامیابی سے ہو گئیں اور میں اللہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ الیکشن بہت جلد ہو پائے گا, جس کا ہم نے یہاں پہ اناؤنس بھی کیا. حاجی خورشید احمد شاہ صاحب کو ہم نے چیف الیکشن کمشنر مقرر کر دیا یہاں. وہی کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن کشے گروپ نے تمام تجارتی انجمنوں اور جماعتوں کو ایک بینر تلے لانا شروع کر دیا ہے اور مختلف تجارتی انجمنوں کے نمائندوں اور سربراہوں کے ساتھ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. سری نگر میں ایک میٹنگ کے دوران تاجروں کو ان کی فلاح و بہبود کے لیے تجارتی اتحاد کے مشترکہ پلیٹ فارم کے تحت آنے کی دعوت دی گئی. میٹنگ میں کشمیر اکنامک الائنس کے شریک چیئرمین فاروق احمد ڈار, KTMF کے چیئرمین محمد رجب کچے اور نائب صدر فیاض احمد بٹ نے بھی شرکت کی. اس موقع پر فاروق احمد ڈار نے پی نیوز سے بات کرتے ہوئے کیا کہا, آئیے جانتے ہیں. سال پہلے کشمیر اکنامک الائنس کی طرف سے انیشیٹ ہوا. جتنی بھی ٹریڈ باڈی ہے کشمیر میں KTMF کے حوالے سے ہم ان کو اکٹھا جمع کریں گے تاکہ ایک سٹرانگ میسیج آئے گی بزنس کمیونٹی کی طرف سے. مگر بدقسمتی کی بات ہوئی اس میں, کیونکہ جب یہ کووڈ کا مسئلہ آیا وہ پیش رفت اس کے بعد نہیں ہوئی جتنی ایکسپیکٹیشن کشمیر اکنامک الائنس کو تھی. اس کے بعد میرے خیال سے وہ مسئلہ ٹھنڈا پڑ گیا, کیونکہ رابطے ہم نے سٹارٹ کیے تھے اس ٹائم, چاہے KTMF 1 ہو, چاہے KTMF B ہو, چاہے KTMF C ہو, ان کے ساتھ ہم نے بات کی, ان کو ہم نے سیٹسفائی کیا تھا اپنی تجویز کے حوالے سے. لہٰذا کر کے وہ بھی تیار تھے اس ٹائم, ہاں ہم اتحاد کریں گے کیونکہ اتحاد میں ہمیں فائدہ ہے بزنس کمیونٹی کو. جتنے بھی ہمارے مسائل مشکلات ہیں 2019 سے لے کے آج تک ابھی تک وہ حل نہیں ہوئے اس اندازے سے جس طریقے سے وہ حل ہونے تھے, وہ بھی سیٹسفائی تھے. مگر بدقسمتی اس ٹائم یہی ہوئی, کووڈ کا مسئلہ ہوا, یہ ٹھنڈے بستے میں پڑ گیا اتحاد کے حوالے سے یہ بات. آج کشمیر اکنامک الائنس نے پھر کوشش کی اتحاد کے حوالے سے, جس کا ثبوت ہے حاجی محمد رجب کچے صاحب کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی. جتنے بھی ان کے عہدیداران صاحبان تھے ان کے ساتھ ہم نے آج میٹنگ کی. ہم نے اس میں بھی یہی فیصلہ لیا, آگے چل کے جتنی بھی ٹریڈ باڈیاں اس وقت ڈیوائیڈ ہے بزنس کمیونٹی کے حوالے سے, ان کو ہم اکٹھا کریں گے تاکہ جتنے بھی مشکلات ہیں ٹریڈ باڈیوں کو وہ ہم حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. فاروق احمد ڈار نے مزید کہا کہ تجارتی انجمنوں کی تقسیم کی پالیسی نے تاجروں کے ساتھ ساتھ کاروباری مفادات کی بھی حوصلہ شکنی کی ہے. انہوں نے کہا کہ تاجروں کو ایک چھت تلے لانے کا جو اقدام اٹھایا گیا ہے اسے مکمل کیا جائے گا. ڈار نے کہا کہ تاجروں کو ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے, جبکہ 5 اگست سے پیدا ہونے والے صورتحال اور کووڈ کے بعد تقریباً 50,000 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے. امریکی صدر جو بائیڈن نے محکمہ خزانہ کو ہدایت دی ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں روسی براہ راست سرمایہ کاری فنڈ RDIF پر مکمل پابندیاں عائد کرے. امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے روس پر اقتصادی پابندیوں کو تیسری عالمی جنگ سے گریز کی کوشش قرار دے دیا. امریکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے جو بائیڈن نے کہا کہ یوکرین پر فوجی حملے کی روس کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے اس ملک کو بھاری قیمت چکانے پر مجبور کیا جائے گا. برطانیہ, یورپی یونین, فرانس, جرمنی, اٹلی, کینیڈا اور امریکہ نے یوکرین کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر روس پر اضافی پابندیاں عائد کرنے پر اتفاق کیا ہے. تاہم روس کے صدارتی دفتر کرملن کے ترجمان دمتری نے صحافیوں سے کہا, پابندیوں سے ہونے والے نقصان کو کم کرنے اور تمام اقتصادی شعبوں اور نظاموں کے بلا رکاوٹ آپریشن کو یقینی بنانے کے لیے فوری اقدامات کیے جا رہے ہیں. انہوں نے زور دے کر کہا کہ روس کے پاس ایسا کرنے کا ہر امکان اور صلاحیت موجود ہے. کرملن کے ترجمان نے کہا کہ اس طرح کے حالات سے نمٹنے کے لیے پہلے سے انتظامات کیے گئے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ روس کو روسی شہریوں اور کمپنیوں کے بیرون ملک اثاثے ضبط کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ اس کا جواب کافی متوازن ڈھنگ سے دیا جائے گا. ناظرین, اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمار اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خوش رہو, آباد رہو, کورونا سے محفوظ رہو. ٹی نیوز کو سبسکرائب, لائک اور شیئر ضرور کریے گا.
دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت. خدا حافظ.